بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين صدق الله العظيم جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اس کے اندر جس گناہ کا تذکرہ آیا ہے یہ وہ گناہ ہے جو بہت زیادہ رواج پا چکا ہے یوں سمجھے کہ وہ گاؤں سے لے کر شہر تک اور ویگنوں سے لے کر بسوں تک اور اپنی گاڑی ہو یا کسی اور کی گاڑی ہو گھر گھر میں معاشرے میں یہ گناہ رواج پا چکا ہے اور وہ گناہ ہے گانے کا اور باجوں کا گانے اور باجے یہ وہ گناہ ہے جو بہت رواج پا چکا ہے اور یہ گناہ کبیرہ ہے جس کے بارے میں قرآن پاک میں بھی بہت ساری وعیدیں بیان ہوئی ہیں اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان کے بارے میں بہت سخت تاکید ارشاد فرمائی ہے کہ بچنے کی کہ اس سے بچا جائے تو گانا بھی حرام ہے اور گانے کے آلات بھی حرام ہیں گانا بھی حرام ہے اور گانے کے آلات جیسے کہ بانسری ہو جائے جو کہ منہ سے بجائی جاتی ہے اور جو ہاتھ سے بجتی ہیں چیزیں جیسے کہ ڈول ہو گیا جنجر ہو گئے اسی طریقے سے ہارمونیم ہو گیا اور کئی قسم کے اب تو آلات آ چکے ہیں تو وہ بھی حرام ہیں قرآن پاک کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اس میں اللہ پاک فرماتے ہیں امین النَّاسِ یشتری لہ الحدیث الْحَدِيثِ لہ عَنْ سَبِيرِ اللَّهِ اللہ لوگوں میں سے بعض لوگ ایسے ہیں جو کہ لہ الحدیث خریدتے ہیں یعنی کہ گانے بجانے کے آلات مراد ہیں ایسے مقصد کیا ہوتا ہے لیود عَنْ سَبِيرِ اللہ تاکہ اس سے لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکیں وہ تحقیدہ اور اللہ تعالیٰ کی آیات کا مذاح اڑائیں ال عذاب محین یہ لوگ وہ ہیں جن کے لیے بڑا ذلت کا عذاب ہے یہ آیت نازل ہوئی تھی نظر بن حارث بن کلدہ ایک بہت بڑا دشمن تھا دشمن اسلام دشمن پیغمبر تھا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھا کرتے تھے لوگ اسلام کی طرف آ جاتے تھے اسلام قبول کر لیتے تھے تو یہ چاہتا تھا لوگ اسلام قبول نہ کریں تو یہ چلا جاتا تھا جو ہے نا وہ مختلف ملکوں میں علاقوں میں وہاں سے لا کر مختلف کہانیاں قصے لے کر آتا تھا ایران بھی چلا جاتا تھا ایران کے بڑے بڑے لوگوں کے قصے لے آتا تھا اور آ کر لوگوں کو سناتا تھا اور ایک باندی رکھی ہوئی تھی باندی کا کام تھا گانے سنانا تو باندی گانے سناتی تھی اور یہ قصے کہانیاں سناتا تھا تو لوگوں سے کہتا تھا دیکھو جو ہم آپ کو سناتے ہیں وہ زیادہ اچھا ہے یا جو حضور آپ کو سناتے ہیں وہ زیادہ اچھا ہے تو لوگ ظاہر ہے نفس امارہ دل میں ہو کہ انسان کو برائیوں پر لگانے والا نفس تو اس کو جو ہے نا وہ ذرا مزے مزے کی چیزیں اچھی لگتی ہیں تو یہ مزے مزے کی چیزیں ہوتی تھیں جس میں عشق کی باتیں ہوں اور بڑے اس طرح کی پیار محبت کی باتیں ہوں تو وہ گانے سنتے تھے لوگ کہتے تھے آپ اچھی بات کر رہے ہیں آپ ہی اچھا اچھی اچھی باتیں سناتے ہیں تو لوگ اسلام سے دور ہو جاتے تھے مسلمان نہیں ہوتے تھے اللہ رب العزت نے اس کے بارے میں فرمایا کہ جو لوگ ایسا کرتے ہیں کہ وہ گانے بجانے کے آلات خریدتے ہیں تاکہ لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے راستے سے روک کر رکھے لہو لہب کی باتیں کرتے ہیں ایسے لوگوں کے لیے ذلت کا عذاب ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے آپ نے فرمایا بوستر المضامیر مجھے اللہ رب العزت نے بھیجا ہے تاکہ میں لہو العب کے جو آلات ہیں ان کو اور گانے بجانے کے جو آلات ہیں میں ان کو توڑ دوں مقصد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بے صدقہ کا یہ بیان فرمایا کہ مجھے اللہ پاک نے بھیجا ہی اسی مقصد کے لیے ایک حدیث میں آتا ہے ابو حریرہ رضی اللہ نے روایت فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے آپ نے فرمایا کہ میری امت میں سے میری امت میں سے قرب قیامت میں کچھ لوگ ایسے آئیں گے جن کے چہروں کو صورتوں کو مسخ کر دیا جائے گا اور ان کی چہروں اور سوتوں کو مسح کر کے بندر کی طرح اور خنزیر کی طرح بنا دیا جائے گا قرب قیامت میں صحابہ کرام فرمانے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ لوگ مسلمان نہیں ہوں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان ہوں گے کلمہ پڑھتے ہوں گے گواہی دیتے ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ کوئی معبود نہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے پیغمبر اور رسول ہے ایسے لوگ ہوں گے تو صحابہ کرام نے فرمایا یا رسول پھر ایسا کیوں ہوگا کس بنا پر ہوگا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ وہ لوگ ہوں گے جو گانے بجانے اور گانے والی عورتوں کے عادی ہو جائیں گے جو گانے بجانے اور گانے والی عورتوں کے عادی ہو جائیں گے اور ایک رات کو یہ لوگ ایسے ہی سو رہے ہوں گے صبح اٹھیں گے تو اللہ پاک ان کی شکلوں کو خنزیر کا اور بندر کا بنا دیں ایک روایت میں آتا ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت میں زمین میں دسنے کے میری امت میں زمین میں دسنے کے اور صورتوں کے مسخ ہونے کے اور پتھروں کی بارش ہونے کے واقعات بھی ہوں گے میری امت میں زمین میں دسنے کے اور صورتوں کے مسخ ہونے کے اور پتھروں کی بارش ہونے کے واقعات بھی ہوں گے اور وہ کیوں ہوں گے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس لیے کہ جب لوگ عورتوں کے گانے بجانے کے اور ان کے گانے بجانے کے آلات کے عادی ہو جائیں گے اور شراب کے عادی ہو جائیں گے تو اللہ باغی والے واقعات پر جو ہے نا وہ پیدا فرما دیں گے آج اگر ہم دیکھیں تو یہ بڑی چیزیں بہت عام ہو چکی ہیں ہر ہر گھر گھر میں یہ بات باتیں عام ہو چکی ہیں ٹیلی ویژن کے سامنے لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں ہم تو گانا نہیں سن رہے ہم تو گانا نہیں سن رہے ہم تو غیر محرم کو نہیں دیکھ رہے یہ ایسا ہی ہے جیسے ایک بندہ پانی کے اندر کھڑا ہو کے میں تو پانی میں نہیں ہوں میں تو پانی میں نہیں ہوں. بندہ پانی میں ہو بندہ, بندہ کہ میں پانی میں نہیں ہوں یہ کیسے ہو سکتا ہے تو بندہ جب گناہ کی محفل میں بیٹھا ہوا ہو اور یہ کہ میں تو گانا نہیں سن رہا میں تو غیر محرم کو نہیں دیکھ رہا تو یہ اپنے آپ کو ہی کہے دھوکہ دینے کے برابر ہے یہ اپنے آپ کو ہی دھوکہ دینے کے برابر تو آج اگر ہم دیکھیں تو یہ اتنا عام ہو چکا ہے اگر کسی کے گھر میں شادی لگی ہوئی ہو بس سمجھیں آپ اس آس پاس پورے علاقے کی تو قیامت آ گئی نا وہ سارے رات جو ہے نا وہ بجتا رہے گا گانے بجانے چلتے رہیں گے اور وہ خود بھی گناہ کے اندر مبتلا ہے اور باقی لوگوں کو بھی گناہ میں مبتلا کیا ہوا ہے نہ کسی کے آرام کا خیال ہے نہ کسی بیمار کا خیال ہے نہ کسی اور چیز کا خیال ہے نہ پاس مسجد کا خیال ہے بس چلتے چلے جا رہے ہیں خود بھی گناہ میں باقی لوگوں کو بھی گناہ حدیث میں آتا ہے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ روایت فرماتے ہیں نبی یہ اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا بلا شبہ بلا شبہ اللہ نے جوئے کو اور شراب کو اور تبل کو تبل جس سے جو ڈول کا جو ہوتا ہے اس کو اللہ پاک نے حرام قرار دے دیا اس کو اللہ پاک نے حرام قرار دے دیا تو ان تمام احادیث کا جو ہے نا وہ جائزہ لینے سے اور ان تمام باتوں کو سننے کے بعد اس بات کا جو ہے نا وہ کھلا ثبوت مل جاتا ہے کہ گانا بجانا بھی حرام اور گانے کے آلات بھی حرام ہیں گانا بجانا بھی حرام اور گانے کے آلات بھی حرام ہیں. دونوں قسم کی چیزیں حرام ہیں. دونوں قسم کی چیزیں حرام ہیں عبداللہ ابن مسعود رضی اللّہ تنوایت فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک رات ایک بندے کو گانا بجاتے ہوئے گانا گاتے ہوئے سنا نبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سمییہ رج غنہ من اللّ رات کے وقت وہ گانا گا رہا تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا آپ نے فرمایا لا صلاة لہو لا صلاة لہو لا صلاح تہو آپ نے فرمایا اس, اس بندے کی نماز نہیں اس بندے کی نماز نہیں اس بندے کی نماز نہیں یعنی یہ گناہ کرتا جا رہا ہے اس بندے کی نماز بھی قبول نہیں ہو اس بندے کی نماز بھی قبول نہیں ہو اتنی سخت وعید حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے ابو حریرہ رضی اللہ بیعت فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استماع الملائی معصیت گانے بجانے کو سننا نافرمانی ہے والجلوس علیہ فسق اور ایسی قسم کی مجلسیں منقض کر کے وہاں اس مجلس میں شریک ہونا یہ بھی بہت بڑا فسق اور نافرمانی ہے و تلندا کفر اور ایسی مجلسوں میں بیٹھ کر ایسی آوازوں سے لذت حاصل کرنا یہ کفر کو تک انسان کو پہنچا دیتا ہے کافر تو بندہ نہیں ہوتا لیکن کفر تک انسان کو پہنچا دیتا ہے ایسی سخت بات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تو گانا بجانا بھی حرام گانے کے آلات بھی حرام اور گانے کے اوپر اجرت لینا بھی حرام ہے گانے کے اوپر اجرت لینا بھی حرام ہے ہمارے ہاں تو لوگ جو ہے نا وہ ان کو بلاتے ہیں باقاعدہ پیسے دیتے ہیں تو گانے کی اجرت دینا بھی حرام ہے گانے کی اجرت دینا بھی حرام لینے والے کے لیے حرام دینے والے کے لیے بھی حرام عمر فاروق رضی اللہ ابو تعالیٰ جو روایت فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آپ نے فرمایا گانا بجانے والی عورتوں کا گانا اور ان کی اجرت لینا دونوں حرام ہے روایت میں موجود ہے گانا گانے والی عورتوں کا گانا اور پھر ان کا اجرت لینا دونوں حرام اچھا یہ روایات میں نہ عورتوں کا تذکرہ آ رہا ہے ٹھیک ہے نا یہی سمجھا جائے کہ مردوں کا ظاہر ہے ٹھیک ہے نا پہلے زمانے میں کیونکہ یہ کام عورتوں کے ذریعے سے ہوتا تھا نا باقاعدہ لوگ ان کو اجرت پر رکھتے تھے باندھیوں کے ذریعے سے یہ کام ہوتا تھا باندیاں بکتی تھیں باندیاں بکتی تھیں اور ان کا کام یہ ہوتا تھا کہ وہ گانا بجائیں گانا گائیں اور محفل کے اندر جو ہے نا رونق بخشیں تو یہ کام عورتوں کے ذریعے سے ہوتا تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کا تذکرہ فرمایا لیکن یہ دونوں کے لیے حرام مرد کے لیے بھی حرام ہے اور عورت کے لیے بھی حرام علی المرتضیٰ رضی اللہ و تن فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا گانا بجانے والی عورت کا گانا بھی حرام اور اس کی خرید و فروغ بھی حرام اس کی خرید و فروخ بھی حرام اور اس کا قدیر لینا بھی حرام تینوں قسم کی باتیں اس روایت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جمع فرمان اس لیے میرا قابل رم بھائی اور دوستو یہ قرآن پاک کی جو آیات اور ان کا احادیث کا جو ہم نے مطالعہ کیا ہے اس سے ہمیں کچھ باتوں کا خلاصہ مل جاتا ہے نمبر ایک کے گانا گانا بھی حرام ہے نمبر دو گانا سننا بھی حرام ہے نمبر تین کہ گانا گانے پر اجرت لینا بھی حرام ہے گانا گانے پر اجرت دینا بھی حرام ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے تاکہ آپ جو ہے وہ گانے بجانے کے آلات کو توڑ دیں یہ ساری باتوں کا خلاصہ ہمیں ان آیات اور احادیث سے مل جاتا ہے چند اور احادیث ہمارے سامنے ہیں جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان ہیں ہم نے فرمایا کہ گانا جو ہے انسان کے دل کے اندر نفاق پیدا کرتا ہے گانا انسان کے دل میں نفاق پیدا کرتا ہے جیسے کہ پانی کھیتی نکالتا ہے کھیتی اگاتا ہے ایسے ہی گانا دل میں انسان کے نفاق پیدا کرتا ہے انسان کو منافق بناتا ہے ماں کو پتہ ہے منافق آدمی وہ ہوتا ہے جس کو جس نے ظاہراَََََََََََََََ اپنے آپ کو چھپایا ہوا ہوتا ہے حقیقت میں وہ مسلمان نہیں ہوتا بس ظاہری اسلام کا لبادہ اوڑا ہوا ہوتا ہے یہ ایسا نہ ہو کہ بندہ یہ ان گناہوں میں پڑھتے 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 ایسا ہو جائے کہ اس بندے کے دل کے اوپر ایمان کی اور اسلام کی کوئی بات ہی اثر نہ کرے پھر وہ دین اسلام سے آہستہ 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 دور ہوتا چلا جاتا ہے اور اللہ بچائے اللہ بچائے کہیں جو ہے وہ کفر کے اندھیروں میں جا کر نہ گر جائے اس لیے بڑی خطرناک بات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ایک حدیث میں آتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ جو گانا ہے گانا گ... گانے... گانا سننے کا گناہ یا گانا گانے کا گناہ ہے قیامت کے دن اللہ رب العزت کی ذات سیسہ پگلا کر ان کے کانوں میں ڈالیں گے سیسہ پ... پگلا کر ان کے کانوں میں ڈالیں گے وہ سیسہ جو ہے نا یہ آگ کے اندر جلدی پگھل جاتا ہے اور یہ جب انسان جو ہے نا وہ جو گانا گانے والے لوگ ہوتے ہیں یا گانا سننے والے لوگ ہوتے ہیں ان کے کانوں میں اللہ رب العزت کی ذات جو ہے نا عذاب کے طور پر یہ پگھلا کر ڈالیں ایک حدیث میں آتا ہے ہماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے آپ نے فرمایا سوطانی ملعونانی فی دنیا والآخرہ دو آوازیں ایسی ہیں جو دنیا اور آخرت میں اللہ پاک نے ان پر لانت فرمائی اللہ پاک نے ان دونوں لان آوازوں پر لانت فرمائی ہے ایک آواز کون سی ہے مزمار جب خوشی کا موقع ہو تو وہاں پر جو انسان کھیل کود کرتا ہے اور لہو و لعب کے اندر پڑتا ہے گانے بجانے بجا گانے بجاتا ہے عورتوں کے گانے سنتا ہے یہ جو خوشی کے موقع پر یہ جو آواز ہے نا اس پر اللہ پاک نے لانت فرمائی ورََََََََََََََََََََََََََََََت عند نصی اِند اور دوسری آواز وہ ہے جب مصیبت آتی ہے پریشانی آتی ہے تو لوگ نوحہ کرتے ہیں روتے ہیں اور گلے پھاڑتے ہیں اور اپنے گھر چاک کرتے ہیں یہ جو آواز ہے اس آواز پر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لانت فرمائی ابن عوف ربی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں اس حدیث کی تشریح ہے در حقیقت وہ حدیث فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا اور ہاتھ پکڑ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ساتھ لے گئے جب ہم جا رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹا ابراہیم وہ بس نزا کے عالم میں تھے موت کے قریب قریب تھے تو میں وہاں پر پہنچ گیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوڑی دیر بعد دیکھا کہ ابراہیم کی وفات ہو گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اٹھایا اپنے سینے کے ساتھ لگایا آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے تو میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ رو رہے آپ رو رہے آپ نے تو رو رونے سے منع فرمایا آپ نے تو رونے سے منع فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے رونے سے منع نہیں کیا میں نے دو آوازوں سے منع کیا میں نے دو آوازوں سے منع کیا ہے ایک آواز وہ جو خوشی کے موقع پر کھیل کود کرتے ہوئے اور گھانے بجانے کی جو آواز ہوتی ہے اس آواز سے منع کیا اور دوسری آواز وہ جو مصیبت کے وقت رونے کی ہوتی ہے اور وہ چیخنے چلانے کی ہوتی ہے گرے بہان پھاڑنے کی ہوتی ہے اس نوحہ کرنے والی آواز سے میں نے منع کیا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام کے تمام احادیث اور فرمان سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ گناہ بڑا سخت قسم کا گناہ ہے اور یہ وہ گناہ ہے جو ہمارے معاشرے میں عام ہو چکا ہے رواج پا چکا ہے گھر گھر میں یہ پہنچ چکا ہے موبائل ہمارے ہاتھوں میں ہمارے جیب میں پہنچ چکا ہے تو کوئی ایسی محفل نہیں جس محفل میں انسان بیٹھے اور یہ کہے کہ میں اس گناہ سے بچ سکتا ہوں اللہ ماشاء اللہ کہ اپنے آپ کو انسان بچانے کی کوشش کرے تو اللہ بچا بھی دیتا ہے اس لیے ارادہ کرنا چاہیے تہیا کرنا چاہیے اور اپنے آپ کے ساتھ وعدہ کرنا چاہیے کہ ہم اس گناہ سے اپنے آپ کو بچائیں گے جب انسان گناہوں سے اپنے آپ کو بچاتا ہے اللہ نیکی کی توفیق بڑھاتے رہتے ہیں بڑھاتے رہتے ہیں بڑھاتے رہتے ہیں یہاں تک کہ انسان اللہ تعالیٰ کے محبوب لوگوں میں شمار ہو جاتا ہے دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی فرما برداری کی توفیق عطا فرمائے و آخر و دعوانا ان الحمدللہ